خدا منافقین پر لعنت کرے. بے شمار. خدا منافقین پر لعنت کرے. بے شمار. دیکھو منافقین کیسے جا رہے ہیں. دیکھو منافقین کیسے جا رہے ہیں. منافقین پہ لعنت، خوارج پہ لعنت، منافقین پہ لعنت. خدا منافقین پہ لعنت کرے، خوارج پہ لعنت. خدا منافقین پر لعنت کرے. بے شمار. خدا منافقین پر لعنت کرے. بے شمار. دیکھو منافقین کیسے جا رہے ہیں. منافقین پر لعنت کرے. بے شمار. امام علی علیہ السلام کی وصیت کا آخری جملہ یہ تھا: سلام اللہ علیہم. دنیا سے دل نہ لگاؤ اور جو چیز ہاتھ نہ آئے اس کا رنج نہ کرو. ہمیشہ حق کا ساتھ دو، ہمیشہ یتیموں کا خیال رکھو اور غریبوں اور فقیروں کا ساتھ دینے سے نہ جھجکو. اور کہا کہ رسول خدا کے اس کلام کو نہ بھولو کہ حضرت فرماتے تھے کہ میں تمہارے لیے ایک میراث اپنی جگہ چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک اس سے تمسک رکھو گے گمراہ نہیں ہوں گے. ایک قرآن اور دوسری میری اطرت. منافقین آ گئے. دفاع کرو ان کو، باہر نکالو ان کو، اندر نہ دو ان کو، باہر نکال دیں. دفاع ہو جاؤ. کسی کو اندر نہ دیں، ان کو باہر نکال دو. ٹھہرو.
खामोश रुक जाओ नहीं सुनो ये खारिज हैं इब्न मुलजम को तलवार देने वाले यही हैं इमाम को मारने वाले यही हैं ये मुनाफिकीन हैं इनको बाहर निकाल दो खवारिज पे लाने ये लानती खवारिज हैं पे इनको लाने बाहर निकाल दो मुनाफिकीन पे लाने मुनाफिकीन हैं मुनाफिकीन को इन निकाल मुनाफिकीन को बाहर लाने निकाल दो खुदा दो की मुनाफिकीन पर इन मुनाफिकीन लाने को अंदर नहीं आने दो निकाल दो इन लानतों मैं कहता हूँ निकाल दो बैठ ये जाओ, खारिज हैं निकाल दो बैठ जाओ, मैं कहता हूँ बैठ जाओ। ये लोग अली इब्न अबी तालिब की ताजियत के लिए आए हैं तो खुश आमदीद। अली के कातिलों को खुशामदीद कहते हो? मैं अली के अज़ादारों को खुश आमदीद कहता हूँ, बैठ जाओ। उन्हें रास्ता दो, आए। इब्न अब्बास, मैं सिर्फ एक बात कहूंगा बस। न मैं, न अशस इब्न कैस और न इब्न उमैर, हम तीनों में से कोई भी अली के कत्ल में मुलव्विस नहीं था। बैठ जाओ शिम्र जिल जोशन, बैठ जाओ, बैठ जाओ। सिफ़ीन में तुम में से बहुत से लोग मुआविया की मक्कारी और चालाकी के गवाह थे। किस तरह मासूम लोगों को बेवकूफ बनाया और जो जिल्लत में दो चार थे उन्हें बचा लेने का धोखा दिया। खुदा उन पर लानत करे। उसने दीन खुदा को अहमियत नहीं दी, बल्कि दूसरे मुसलमानों के साथ इत्तेहाद और यकजहती के बजाय इस्लाम और मुसलमानों की पीठ पर खंजर भोंका। ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि हकमियत वाले दिन उन लोगों ने उस मुक़द्दस नुमा जाहिल अबू मूसा अशअरी को किस तरह बेवकूफ़ बनाया, मगर अमीर अल-मोमिनीन अली ने खामोशी इख्तियार की और कोई एतराज़ नहीं किया। रोती शक्ल बनाओ। अमीर अल-मोमिनीन के फर्जंद हसन इब्न अली ने फरमाया कि जिस रात मेरे बाबा की शहादत हुई उसी रात मूसा अलैहिस्सलाम की भी वफात हुई और उसी रात ईसा अलैहिस्सलाम भी आसमान पर तशरीफ ले गए। ये रात नुज़ूल कुरान की रात थी, जिस रात अमीर अल-मोमिनीन की शहादत हुई उसी रात मूसा अलैहिस्सलाम की भी वफात हुई। की बात करें, अगर वो हसन को खलीफा बनाने का ऐलान करें तो क्या करें? इस शर्त पे हसन इब्न अली की बैत करेंगे कि वो मुआविया से जंग करें। क्या हम पिसर अली के साथ मिल के मुआविया से जंग करेंगे? ऐ लोग, जान लो कि अमीर अल-मोमिनीन ने पाकीज़ा और ताहिर जिंदगी गुजारी और इसी पाकीज़ा और ताहिर हालत में दुनिया से रुखसत हो गए। जब रहमत खुदा से पैवस्त हुए तो तरके में सिर्फ 700 दिरहम छोड़े जो कि बैतुल माल से उनका हक बनता था। काश ये बरसती आंखें हमारी तौबा का सबब बन जाए। ऐ कूफे वालों, खुदा की कसम आज ज़ेर आसमान और रूए ज़मीन हसन और हुसैन के अलावा कोई इमाम नहीं मिलेगा जो सरदारान जन्नत और जीनत दूशे रसूल खुदा भी है। अली ने अबा मोहम्मद से फरमाया कि बेटा हसन, मेरे बाद तुम मेरे खून के वारिस और मेरे जानशीन हो। ऐ लोगो, हसन इब्न अली अबा मोहम्मद ये क्या कह रहा है? हसन इब्न अली की बैअत लेना चाहता है। जानशीन अबा मोहम्मद रसूल खुदा के बेटे और इमाम अली अलैहिस्सलाम के जानशीन और हमारे इमाम हैं, लिहाजा उनकी बैत कर लो ताकि खुदावंद मुताल राह इंसाफ के पैरोकारों को उनके वजूद के नूर के जरिए से नजात दे और मंजिल मकसूद तक रहनुमाई करे। अब हम क्या करें शिमर? अगर वो मुआविया से जंग करें तो हम उसके साथ हैं।
حرب؟ پانی پی کے روزہ توڑ رہے ہو؟ کیا ہم سفر میں نہیں ہیں؟ تمہارا بس یہی کام ہے. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ہم اتنی آسانی سے یہاں تک جان بچا کر پہنچ جائیں. احمد کا دماغ بھی خوب کام کرتا ہے. لگتا ہے کہ مدتوں امریاض کے ساتھ کام کیا ہے. اس بات اس فاسق سے نہ دو، میرا خون کھول جاتا ہے. رشید نے کیا نام بتایا تھا اس شخص کا، اس مارنے والے کا؟ برک. ہاں برک نے بتایا تھا کہ خوارج نے ہمارے آس کو مار ڈالا. میں نہیں سمجھتا، وہ بہت مکار ہے. دنیا میں کسی ماں نے ایسا بیٹا پیدا نہیں کیا ہوگا. نہ جانے کتنی بار اپنی جان بچا چکا ہے. بہادری سے نہیں بلکہ مکر و فریب سے. پتا ہے صفین میں ذوالفقار علی کی زد میں آ گیا تھا. جانتے ہو جان کے ڈر سے کیا کیا تھا؟ ننگا ہو گیا تھا. علی نے شرمگاہ کی وجہ سے اس کو چھوڑ دیا. یہاں تم کو شرمگاہ کی وجہ سے معاف کیا. اٹھو اب چلتے ہیں. نہیں ٹھہرو، سوار آ رہا ہے. کدھر سے؟ اس طرف سے. میرے خیال میں ایک قاصد ہے جو کوفے سے آ رہا ہے. میرے ساتھ آؤ. کہاں؟ کہاں چلا گیا؟ اسے ابھی ڈھونڈ نکالا. رک جاؤ. کہاں سے آ رہے ہو؟ کوفے سے. کوفے سے؟ مگر جا کہاں رہے ہو؟ امیر المومنین معاویہ کے پاس. امیر المومنین؟ پھر تو کوئی خاص خبر لے کے جا رہے ہو. تم لوگ مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ ڈرو نہیں، ہمارا کوئی غلط ارادہ نہیں ہے. جانتے ہو جس تیزی سے تم سفر کر رہے ہو آدھے دن میں دمشق پہنچ جاؤ گے. ہم تمہاری مشکلات کو کم کرنا چاہتے ہیں. راستہ چھوڑو ورنہ جان لو کہ تمہارا واسطہ امیر المومنین کے سپاہیوں سے پڑا ہے. ہم نے تو کوئی بری بات نہیں کہی.
तुम वो पैगाम हमको दे दो और कूफे पलट जाओ, हम उसे अमीर तक पहुंचा देंगे। मुझसे क्या चाहते हो? हमें उस पैगाम के बारे में मालूम करना है। नहीं बता सकता, दूर हट जाओ। अभी बताओगे। मुझे छोड़ो, मुझसे क्या चाहते हो? अच्छा ठहरो ठहरो, बताता हूँ। तूने वो पैगाम कहाँ छुपा रखा है? उधर देखो, सवार आ रहे हैं। हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए। आई! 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 देखो, इनको पकड़ो, ये अमीरुल मोमिनीन के दुश्मन हैं जो भाग रहे हैं। ये हमरे आस के फौजी लगते हैं। सच कह रहे हो, मिस्रियों का लिबास पहने हैं। हिंदा के बेटे की क्या आरजू है? पूरी जमीन पर हुकूमत कायम करना चाहता है। लगता है इस बार वो अली के कत्ल को बहाना बना के लोगों का खून बहाना चाहता है। मैं समझता हूँ जितना जल्दी मुमकिन हो वो सब लोगों को उसकी तरफ खींचना चाहता है। कोई बड़ा फितना उठने वाला है, इसकी खबर इब्ने अब्बास को देना बहुत जरूरी है। जल्दी चलो, वक्त कम है। रुको। क्यों रुक गए हो? क्या सोच रहे हो? लगता है हमारे आस के नाम से कोई नया बहाना दिमाग में आ गया है। मजाक मत करो। बेहतर है कि हम में से सिर्फ 2 आदमी कूफे जाएं और एक आदमी यहीं रुक के ताज़ा खबरें मालूम करे और इस रास्ते पे आने जाने वालों पे नज़र भी रखे। वैसे तो हम लोग एक दूसरे से राब्ता रखेंगे, इस बारे में तुम लोग क्या कहते हो? मैं समझता हूँ खबर ले जाने के लिए 2 आदमी काफ़ी हैं। नहीं, एक आदमी काफी है। तुम लोग यहीं रहो, मैं कूफे जाके खबर पहुंचाता हूँ। तुम क्यों जाओगे? अहमद, तुम चुप रहो। मैं अपने वालिद के साथ आज से 4 साल पहले सरजमीन ईरान से मौला अली से मुलाकात के लिए निकला, लेकिन उन तक न पहुंच सका। हमारा इससे क्या रब्त है? अहमद, तुम चुप रहो। रास्ते में मेरे बाप का इंतकाल हो गया। डाकुओं ने हमारे काफिले पर हमला कर दिया और मुझे असीर कर लिया। हमने तो तुम्हें कैद नहीं किया, तुम चुप रहो। मुझे गुलाम बनाकर बेच दिया। मैं फरार कर गया। मैं दोबारा असीर हुआ और अब मैं उस वक्त पहुंचा हूं कि जब अली मुर्तज़ा दुनिया में नहीं है। मैं उनकी ज़ियारत से महरूम हो गया, लेकिन अभी तक उनकी ज़ियारत का शौक़ मेरे दिल में वैसे ही जोश मार रहा है। हम भी तुम्हारी तरह ज़ियारत के मुश्ताक। अब तुम मुझे इजाज़त दो ताकि मैं जल्दी से कूफे पहुंच सकूं। अगरचे मैं मौला अली की ज़ियारत से महरूम हो गया हूं, लेकिन कम से कम इमाम हसन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत कर सकूं। मैं इस बात की इजाज़त नहीं देता। अहमद, तुम चुप रहो। क्यों तुम जाओगे? क्या हम और साले उनके चाहने वालों में से नहीं हैं? हम भी उनकी ज़ियारत करना चाहते हैं। तो तुम भी चलो। कब? हम तो अभी जाएंगे। अहमद, मैं खुद जा रहा हूँ, तुम घोड़े से उतरो।
जाओ जल्दी कूफे जाओ। अच्छा मैं जाऊं? हाँ जाओ। खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। फिर से धोखा खा गए ना। तुम बिल्कुल अमरआस जैसे लग रहे हो। हे, चलो। हार दोबारा मेरे जाल में फंसोगे तो बताऊंगा। नहीं फंसूंगा। सलाम सर। बताओ तुम किसका पैगाम माफिया तक ले जा रहे हो? तो खुदा की कसम मुझे मजबूर ना करें, मैं नहीं बता सकता। कहता है नहीं बता सकता। ठीक है, जाओ दफा हो जाओ। जरा ठहरो, अगर मैं चाहता तो सारी बात तुम्हारी जबान से उगलवा सकता था, लेकिन मैं नहीं चाहता, इसलिए कि माविया मुझे हर बात खुद ही बता देगा। तुम्हारे पैगाम की क्या हैसियत, वो तो मुझे यहां तक बता देगा कि बैतुल खला कितनी दफा गया। जाओ, जाकर माविया से कह दो कि अमरयास आ चुका है। बिल्कुल सही और सालिम, न उसे खवारिज मार सकते हैं और न ही उसे अली की जुल्फ़कार। जाकर कह देना कि अमरयास ने कहा है कि जब तक तुम सबकी नमाज मैयत न पढ़ा ले उस वक्त तक दुनिया से नहीं जाएगा। जाओ दफा हो जाओ। चलो चलें। नहीं भाई, मेरा ऊँट तो उससे भी ज्यादा तंदुरुस्त था। नहीं देखा शायद तुम लोगों ने। भाई इब्न अब्बास कहाँ होंगे? वहाँ। घोड़े को यहीं छोड़ दो, मैं उसका ख्याल रखता हूँ। हाँ बताओ, क्या कह रहे थे?
ادھر آؤ عبداللہ. السلام علیکم خلیل. انہیں بتاؤ. بھائی ان میں سے ابن عباس کون ہے؟ کوئی نہیں، میرے ساتھ آؤ. قیس تم بانٹ دینا، اچھی بات ہے. قریب ہو جاؤ. اب میں سب کے نام پکاروں گا. اسماعیل ابن ہدی، یہ لو تمہارا خط، جاؤ. کاظم ابن عبداللہ، یہ لو جاؤ. راشد ابن اوس، یہ تمہارا نامہ اور ابن عباس کا پیغام دے دینا. السلام علیکم. علیکم السلام. اگر مجھ سے کچھ کام ہے تو بتاؤ. میں عبید اللہ ابن عباس کے لیے پیغام لایا ہوں. عبید اللہ میں خود ہوں. میں شام سے حارث کا قاصد بن کے آیا ہوں. حارث نے آپ کے نام پیغام بھیجا ہے. ہاں، حارث کا کیا حال ہے؟ ایک مدت سے انہیں نہیں دیکھا ہے. ٹھیک نہیں ہے، مولا علی کے فراق میں روتے رہتے ہیں. سب رو رہے اور وہ سب سے زیادہ، اس میں کوئی شک نہیں. وہ علی کے باوفا دوستوں میں سے ہیں. انہیں عشق علی تھا. اسی طرح ان کی اولاد بھی عاشق علی ہے. تم نے کہا پیغام لائے ہو. اجازت دیجیے، میں تنہائی میں آپ کو بتاؤں گا. آؤ میرے ساتھ. یہ لو تمہارا. آؤ. امیر، امراس نے مجھ سے کہا ہے کہ آپ کو بتا دوں کہ عبید اللہ کے بعد قیس ابن سعد نے بھی حسن ابن علی کی بیعت کر لی ہے. یا امیر، علی نے اس کو عراقی لشکر کا سپہ سالار بنایا تھا. اس نے کہا یہ بھی عرض کر دوں کہ قیس نے نعرہ لگا کے کہا کہ دشمنان کتاب خدا اور سنت رسول اور منافقین سے جنگ کے لیے آپ کی بیعت کرتا ہوں. مگر حسن ابن علی نے کہا کتاب خدا اور سنت رسول کی پیروی کافی ہے اور ہر چیز ان دو میں موجود ہے. اس کے بعد قیس نے گرم جوشی سے بیعت کر لی. عمر سے کہو اس کے بعد وہ مجھے لکھا کرے. امیر ڈرتا ہے کہیں کسی کے ہاتھ نہ لگ جائے. وہ مجھے لکھا کرے. اطاعت. عمر نے کہا یہ بھی بتا دوں کہ بہت سے گروہ نے ابا محمد کی بیعت میں جلدی کی ہے، یہاں تک کہ وہ لوگ بھی جو علی کے دشمن تھے. خوارج؟ ہاں، خوارج اور بزرگان گروہ کی شکل میں حسن ابن علی کے پاس آئے. وہ سب شام کے ساتھ جنگ چاہتے تھے. اور پھر امر آس نے شم، اشعث اور ابن عمیر کے ساتھ ملاقات کی اور ان کو حسن ابن علی کی بیعت سے روکا، مگر وہ نہیں مانے اور کہا ہماری حسن ابن علی کی بیعت کے لیے صرف ایک شرط تھی اور وہ شرط یہ تھی کہ شام کے ساتھ جنگ کی جائے. شام کے ساتھ جنگ؟ اور حسن ابن علی نے قبول کیا؟ اور امر آس نے کہا یہ بھی بتا دوں کہ پھر حسن ابن علی نے ان سے کہا نہیں، بلکہ مکمل اطاعت اور پیروی ہونی چاہیے، چاہے جنگ ہو کہ امن. اور ہاں ایک اور بات، اور وہ یہ کہ دمشق پہنچنے سے پہلے بعد الظہر 3 لوگوں نے مجھ پہ حملہ کیا تاکہ اس پیغام کے بارے میں جان سکیں جو میں لا رہا تھا. تو بتایا تم نے؟ نہیں امیر، اگر وہ میرے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیتے تو بھی میں زبان نہیں کھلتا. اور ہاں ایک اور پیغام. امر آس نے کہا آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ امر آس کو دیکھا؟ کہاں؟ اس کے آدمی مجھے اس کے پاس لے گئے تھے. وہ شام کے راستے میں ہے، بہت جلد یہاں پہنچنے والا ہے. امر آس ہے مکار اور بے دین، لومڑی صفت. پھر سے جان بچا لے گیا. کیسے اچھے وقت پہ آ رہا ہے، ایسا وقت کہ میں کبھی اس کا اتنا ضرورت مند نہیں تھا. ہاں، کہا پیغام لائے ہو؟ ہاں امیر، اس نے کہا کہ آپ کو بتا دوں کہ جب تک آپ سب کو اپنے ہاتھوں سے قبروں میں دفن نہ کر دوں اس دنیا سے نہیں جاؤں گا.
امیر المومنین امام علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد آپ کی وصیت کے مطابق آپ کے فرزند ارجمند حسن ابن علی نے امور مسلمین کی باغ ڈور سنبھالی۔ امام نے مسند خلافت کو اس وقت سنبھالا کہ اس سے پہلے کوئی ان حالات سے دوچار نہیں ہوا تھا، اس لیے کہ عالم اسلام کو حکومت شام کی جانب سے بہت بڑا خطرہ لاحق تھا، جس کی حکومت کی بنیاد جھوٹ، ظلم اور مکاری پر استوار تھی۔ حکومت شام کو استحکام مل چکا تھا اور اس کا فتنہ و فساد ہر جگہ پھیل رہا تھا۔ ضعیف ایمان، سیاہ دل اور مردہ ضمیر لوگ اور دین و عقیدے میں کمزور افراد اس کے دھوکے میں آ کر اس کے گروہ میں داخل ہو رہے تھے۔ جھوٹ اور فساد کا مرکز وسیع تر اور قوی سے قوی تر ہو رہا تھا۔ بہرحال جس دن کوفے نے امام حسن علیہ السلام کے ہاتھوں بیعت کی، وہاں موجود تمام لوگوں میں اتفاق رائے پایا گیا، جس کی مثال اس سے پہلے نظر نہیں آتی۔ وہ ممبر خلافت جو اپنے مولا و آقا کے دنیا سے رحلت ہو جانے پر غم زدہ تھا، اب وہ خوش نظر آ رہا تھا، اس لیے کہ اپنی آغوش میں انبیاء کی وراثت کے مظہر کو دیکھ رہا تھا۔ اس زمانے میں حسن ابن علی علیہ السلام سے زیادہ کوئی عابد و زاہد نظر نہیں آتا تھا جس میں تمام نیک خصلتیں جمع ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ فقط انہی کی شخصیت تھی جن پر مختلف آراء اور نظریات رکھنے والے اپنی رضا و رغبت سے تسلیم ہوئے، اور قیادت کی تمام صفات آپ میں بدرجہ اتم موجود تھیں۔ بہت سے افراد خود پرستی اور مفاد پرستی میں اس حد تک آگے بڑھ گئے تھے کہ یہ ان کے عقیدے کا حصہ بن چکی تھی، اور امام حسن علیہ السلام جن کا اخلاق پیغمبر کے عادات و اطوار اور صفات کی یاد تازہ کرتا تھا، یہ افراد ان کی بیعت کر کے اپنے گھناؤنے مقاصد کو حاصل کرنا چاہتے تھے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے امام کے اخلاق اور نیک عادتوں کو سمجھا ہی نہیں تھا۔ دیکھو کیا فوج ہے، کیا جاہ و حشم ہے، یہی تو وہ فوج ہے جس نے افواج مصر کو غارت کر دیا۔ خبر آئی ہے کہ مصر کو غارت کر دیا ہے۔ پھر سے یہ مکار بڈھا اپنے علاقے میں دکھائی دینے لگا۔ میں تو سوچ رہا تھا کہ پھر کبھی اس بڈھے کو نہ دیکھوں گا۔ چلو
درود ہو امیر المومنین پر. سلام ہو سردار فاتح اور ہمارے ہمیشہ کے یار پر. مجھے معلوم ہے تم مجھے امیر المومنین کہہ کے اپنے دل میں ہنس رہے ہوں گے. سچ بتاؤ پسر ابو سفیان، کیا تم نہیں ہنس رہے تھے؟ اے لومڑی صفت، میری آرزو تھی کہ خوارج کی ایک تلوار سے تم اپنے اجداد سے جا ملتے. تعجب ہے، میری بھی تمہارے لیے بالکل یہی آرزو تھی. پسر ابو سفیان، سب کچھ ٹھیک ہے؟ ہاں ٹھیک ہے. یزید، تمہاری شاعری کیسی چل رہی ہے؟ آج کل میں شکار کر رہا ہوں. اچھا، تو تم نے شکار شروع کر دیا ہے؟ البتہ شکار اور شاعری میں بھی عجیب رابطہ پایا جاتا ہے. شکار کی کھال کو شاعر لکھنے کے لیے استعمال کرتا ہے اور اس کے گوشت سے ہم جیسے فقیروں کا پیٹ بھرتا ہے. ہمارے جیسے مکار سے تعجب ہے کہ میرے بیٹے کا مذاق نہ اڑاؤ. کل کو اگر وہ میری جگہ آ جائے تو تمہیں جلاد کے حوالے کر دے گا. نہیں، میں بالکل پریشان نہیں ہوں، اس لیے کہ میں اس نوجوان شاعر میں حکمرانی کے کوئی آثار نہیں دیکھتا. تیرے منہ میں خاک ہو بدبخت. میں مطمئن ہوں کہ تم بھی ایسا ہی سوچتے ہو. عجیب ہے. بتاؤ، اس حملہ آور کی وار سے تم کیسے بچ گئے؟ بالکل ویسا ہی جیسے تم بچے ہو. اب کچھ دیر آرام کر لو اور پھر دربار آ جانا. مجھے تمہاری سخت ضرورت ہے. تم کو ہمیشہ میری ضرورت رہے گی. کہاں ہے وہ؟ آپ بیٹھے ہو، ابھی آتا ہوں. شمر، عمرو اور حجار تم سے ملنے آئے ہیں. کہاں؟ ادھر سائے میں بیٹھے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ہاں، کیسے آنا؟ تم سے کچھ بات کرنی ہے. بتاؤ، میں سن رہا ہوں. تم نے حسن ابن علی کی بیعت سے متعلق شرطیں سن لیں، جنگ اور غیر جنگ میں پیروی. کیا خیال ہے تمہارا؟ اس شرط پہ کہ حسن ابن علی معاویہ سے جنگ کرے، بس. حسن کے ہاتھ بیعت؟ لیکن تم نے تو ان کے باپ سے جنگ کی ہے. ہم نے معاویہ سے بھی جنگ کی ہے. حسن نہ علی ہے اور نہ معاویہ جیسے. دھوکہ نہ دو شمر، حسن وہی ہیں جو علی تھے. ان سے تمہاری دشمنی ان کے باپ کی دشمنی سے کم نہیں ہے. ہماری معاویہ سے دشمنی اس سے 100 گنا زیادہ ہے. جانتا ہوں تمہاری معاویہ کے ساتھ دشمنی ہے، لیکن معاویہ کے پاس دولت کے علاوہ سرداری کی بھی طاقت ہے. عراق والے معاویہ کی سرداری کو نہیں مانیں گے. وہ مانے یا نہ مانے، معاویہ تخت سلطنت پر ہے اور باقی رہے گا. شاید وہ شام میں ہو نہ کہ عراق میں. اس کی سرداری شام، یمن، مصر اور جزیرے تک ہے. اشعث نہیں سنا اشعث نے کیا کہا؟ معاویہ اس وقت یہاں قدم رکھ سکتا ہے کہ جب ہم یہاں نہ ہوں. وہ دن زیادہ دور نہیں ہے. بتاتا ہوں معاویہ کے کتوں. مہمانوں کا قتل؟
शेमर, हम यहाँ मशवरे के लिए आए हैं, न झगड़ा करने के लिए। हम पर तलवार उठा रहे हो। आ जाओ शेमर। सुनो अम्र, बनु उमैया को इराक की सरदारी नसीब नहीं होगी, यहाँ तक कि वो अली के शियों को भी अपने साथ मिला ले। तुमसे कोई बात नहीं करनी आम्र, चलो चलते हैं। हज्जार, मेरी बात सुनो। नहीं, तुम सुनो। ये तुम ही थे कि सिफीन में खुफिया तौर पर मुआविया के हाथों बैत की, और जब कुरान नेज़ों पर उठाया गया तो लोगों को फर्जंद अबू तालिब के खिलाफ भड़काया। ये सच है, तुम ही लोगों ने तलवार इब्ने मुलजिम के हाथों में दी। खुदा की कसम, अगर तुम धोखेबाजी करोगे तो हम तुम्हारे साथ वही करेंगे जो कस्साब ऊँटों के साथ करते हैं। अब जाओ और इस अहमक के कान में कह दो कि कजरवी इख्तियार न करे। तुम मेरी बात सुनो, मैं 10,000 बहादुर जंगजू और इनसे भी खूंखार अफराद को अपने झंडे तले जमा करूंगा, और फिर हम सब हसन इब्ने अली के साथ मिलके तुम्हें और हिंदा की औलाद को नीस्त नाबूद कर डालेंगे। आओ आगे। नहीं छोड़ूंगा। शेम, चलो घर चलते हैं। हमें अबू सुफियान के बेटे को खत लिखना चाहिए। लिखना चाहिए कि अगर तख्त ताज चाहिए तो हाथ पे हाथ रख के ना बैठे। चलो चलते हैं। हमें होशियार रहना चाहिए। उधर सुनो क्या कह रहे हैं। सुनो जमात, शाम से खबर आई है कि माविया लश्कर जमा कर रहा है और फितना बर्पा करने का कष्ट रखता है, और ये भी खबर है कि अम्र आस मिस्री सिपाहियों समेत उससे मिल गया है। तुम लोग अबा मोहम्मद के कासिद अपने कबीले के सरदारों तक ये खबर पहुंचा दो, और साथ में ये हसन इब्ने अली के खत ले जाएं और कहना फर्जंदे रसूल खुदा की तरफ अपने हाथ बढ़ाएं। जाओ, खुदा हाफिज। अब जाएं। चलो चलते हैं। सुनो शिमर,
मुआविया ने लश्कर तैयार कर लिया है और अमरास भी उससे मिल गया है और हसन इब्न अली ने भी अपने कासिद हर जगह रवाना कर दिए हैं और वो भी जंग की तैयारी के लिए फौज जमा कर रहे हैं। चलो अच्छा है, अबा मोहम्मद ने जंग की तैयारी शुरू कर दी है। सुनो शिमर, अमरियास जिंदा है और माविया से मिल गया है। लगता है वो अहमक भी अपनी मामूरियत अंजाम नहीं दे पाया। अच्छा है, मैंने भी अहद किया है कि सुफियान और आस के बेटों को मैं अपने इन्हीं हाथों से 2 टुकड़े कर दूं। अगर वक्त आ गया तो मैं अली की तरह उसकी शर्मगाह को देख के शर्माऊंगा नहीं, चाहे वो हजारों कुरान नेज़ों पे लाएं और उसके तमाम अजदाद मेरे सामने नंगे होके नाचें। खुदा की कसम मैं सबकी गर्दनें उड़ा दूंगा। मुझे इस बात पर तअज्जुब है कि जब किसी को अमर आस के बारे में खबर नहीं है तो अबा मोहम्मद कैसे और इतनी जल्दी सबसे पहले शाम के हालात से बाखबर हो गए और फौरन अपने नुमाइंदों को कूफे के तरफ भेज दिया। अच्छा है, ये जवान मुझे पसंद है। मैं पहले से कहता था कि ये न अली है और न माविया जैसा इसका साथ दिया जा सकता है।